أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. سورة إخلاص 30 پارے کے سورتوں میں سے ایک جامع ترین سورت ہے. یہ سورہ مبارکہ ہجرت سے پہلے نازل ہونے والے ابتدائی سورتوں میں سے ہیں. اس سورہ مبارکہ میں ایک رکوع، چار آیتیں، 15 کلمات اور 47 حروف ہیں. ترمذی شریف میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت مبارکہ کے پڑھنے کے بہت فضیلتیں بیان فرمائی ہے، جنہیں ترمذی شریف میں نقل کیا گیا ہے کہ اس سورہ مبارکہ کے ایک مرتبہ پڑھنے کو تہائی قرآن مجید کے برابر ثواب کا حامل قرار دیا گیا ہے. یعنی تین مرتبہ جو شخص اس سورہ مبارکہ کو پڑھے تو اسے پوری قرآن مجید کے پڑھنے کا ثواب اللہ تبارک و تعالی عطا فرماتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ تبارک و تعالی نے وحی نازل فرمائی اور اس وحی کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام دیا اپنے بندوں کے نام کہ میرے بندوں کو بتا دیجئے کہ میں اکیلا ہوں، ہمیشہ سے ہوں اور ہمیشہ رہوں گا، میں نے ہی اس سارے کائنات کی تخلیق کی ہے اور یہ جو کچھ اس کائنات میں ہے میں ان سب چیزوں سے بے نیاز ہوں، اور اس کائنات کے مخلوقات میں جو انسان ہے میں ان کی بندگی سے بھی بے نیاز ہوں، انسانوں کی بندگی میری ضرورت نہیں ہے بلکہ ان بندوں کی بندگی اس طرح سے کہ جس طرح نے میں نے ان کو حکم دیا ہے یہ ان کی ضرورت ہے. اس لیے کہ بندوں کی دنیاوی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ کی بندگی کرتے رہنا یہ آخرت میں ان کے لیے سامان راحت اور سامان شان و شوکت بنے گا. اور یہ کہ میں اکیلا ہوں، میرا کوئی اولاد نہیں اور نہ میں کسی کے اولاد ہوں اور نہ میرے اس کائنات میں کوئی شریک ہے، میں بے مثل، بے مثال اور بے نظیر ہوں، میں کسی کا محتاج نہیں اور نہ مجھے کسی کے سہارے کی ضرورت ہے. جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے لوگوں کے سامنے اللہ کی بات رکھی تو مشرکین نے چونکہ ہر زمانے میں خدائی کا اپنا ایک علیحدہ تصور اختیار کیا رکھا ہوتا ہے کہ انسانوں کی طرح خدا کی بھی کوئی جنس ہے جس کے بہت سے افراد ہیں اور ان میں شادی، بیاہ اور توالد اور تناسل کا سلسلہ چلتا ہے. اس جاہلانہ تصور سے انہوں نے اللہ تبارک و تعالی رب العالمین کو بھی پاک اور بالا تر نہیں سمجھا بلکہ اس کے لیے بھی اولاد تجویز کی. چنانچہ اہل عرب میں بے شمار لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ فرشتے اللہ تبارک و تعالی کی بیٹیاں ہیں. کچھ لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ جنات اللہ کے بیٹے ہیں. یہاں تک کہ جو لوگ اپنے مذہب کا نسبت آسمان کے الہامی کتابوں کی طرف کیا کرتے تھے، یعنی جو اپنے آپ کو اہل کتاب کہتے تھے، یہود اور عیسائی، وہ بھی ان مشرکانہ اور جاہلانہ تصورات سے دور نہ رہ سکیں اور انہوں نے بھی اپنے مذہب کے اندر انہیں خیالات اور تصورات کو عمل دخل دے دیا.
کہ انہوں نے انبیاء کرام کو اللہ کا اولاد قرار دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جا بجا ان لوگوں کے اس فاسد عقیدے کی تردید فرمائی. چنانچہ سورہ النساء کے آیت نمبر 171 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، انما اللہ الہ واحد سبحانہ ان یکون لہ ولد لہ ما فی السماوات وما فی الارض. اللہ تو بس ایک ہی خدا ہے، وہ پاک ہے اس سے کہ کوئی اس کا بیٹا ہو، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب اسی کی ملکیت ہے. اسی طرح سورہ صافات کے آیت نمبر 151 اور آیت نمبر 152 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ الا انہم من افکہم لیقولون ولد اللہ وانہم لکاذبون، کہ بے شک وہ لوگ اپنے غلط بیانی سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے. فی الحقیقت یہ قطعی جھوٹ ہے. اسی طرح سورہ صافات کے آیت نمبر 158 میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَجَعَلُوا بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ، کہ ان لوگوں میں سے کچھ وہ ہے جنہوں نے اللہ اور فرشتوں کے درمیان نسب کا رشتہ بنا رکھا ہے، حالانکہ فرشتے خوب جانتے ہیں کہ یہ لوگ مجرموں کی حیثیت سے پیش کیے جانے والے ہیں. سورہ زخرف کے آیت نمبر 15 میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا اِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ مُبِينٌ، لوگوں نے اس کے بندوں میں سے بعض کو اس کا جز بنا ڈالا، یعنی اولاد قرار دیا، اس لیے کہ اولاد والدین کے جسم کا ایک حصہ ہوتے ہیں. اللہ فرماتا ہے حقیقت یہ ہے کہ انسان کھلا احسان فراموش ہے. اسی طرح سورہ انبیاء کے آیت نمبر 24 میں ارشاد باری تعالیٰ ہو گزرا ہے، وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادُ مُكْرَمُونَ، اور ان لوگوں نے کہا کہ اللہ رحمان نے کسی کو بیٹا بنایا، جیسے کہ عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اور یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں. اللہ فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے، بلکہ جن کو یہ اس کے اولاد کہتے ہیں وہ تو بندے ہیں جنہیں عزت دی گئی ہے. سورہ انعام کے آیت نمبر 101 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنِّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يَصِفُونَ بَدِيعُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أنا يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء، اور لوگوں نے جنوں کو اللہ کا شریک ٹھہرایا، جس طرح کے عرب کے معاشرے میں بعض لوگوں کا عقیدہ تھا. اللہ فرماتا ہے حالانکہ وہ ان کا خالق ہے، ان کا پیدا کرنے والا ہے، اور ان لوگوں نے بے جانے سمجھے اس کے لیے بیٹی اور بیٹیاں گھڑ ڈالی، حالانکہ وہ پاک اور بالاتر ہے ان باتوں سے جو وہ کہتے ہیں. وہ تو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، اس کا کوئی بیٹا کیسا ہو سکتا ہے جبکہ کوئی اس کا شریک زندگی ہی نہیں ہے. اس لیے کہ اولاد کے لیے بیوی کا ہونا ضروری ہے، تو اولاد کے لیے اگر بیٹے قرار دیے ہیں تو پھر اس کی بیوی بھی بتانی ہوگی،